العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال سبحانه تبارك وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. عن عمر بن ميمون رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم لرجل الله يعيده يغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. سامنے جو اچھا ہے مجھے تو بدی پڑ جائے گی، سامنے بیٹھو. میرے محترم پہلے بھائی اور بزرگ ہو، اللہ تبارک وتعالیٰ نے انسان کو بہت بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی ساری نعمتیں ہم پر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہے تو پھر دیکھ سکتے. بے شمار انعامات ہیں، بے شمار احسانات ہیں، لا تعد ولا تحصى. کوئی بھی دنیا میں کتنا بھی بڑا عقل مند انسان بھی اور کمپیوٹر کا بہت بڑا ماہر انسان بھی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہے تو شمار نہیں کر سکتا. اتنی ساری اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہم پر آئے بھی برس رہی ہیں، پہلے سے بھی دی ہیں اور ابھی بھی برس رہی ہیں. وہ سب سے بڑی جو نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے پاس وہ ایمان ہے، اور ایمان کے بعد جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمت ہمارے پاس وہ وقت ہے، ٹائم. یہ وقت ایک بہت بڑی قیمتی چیز ہے. قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ پر وقت کی قسم کھائی ہے. کبھی صبح کی قسم کھائی، کبھی رات کی قسم کھائی، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھائی، والعصر زمانے کی قسم. وقت کی اتنی ساری اہمیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں کیوں ہے کہ انسان کی ساری جو عبادات ہیں وہ ساری کی ساری عبادات وقت کے ساتھ مربوط ہے. نماز بھی ہے، زکات بھی ہے، حج بھی ہے، قربانی بھی ہے، یہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کی عبادتیں وقت کے ساتھ مربوط ہیں. اور وقت کی اتنی بڑی اہمیت اسلام کی نگاہ میں اس لیے ہے کہ انسان کی نیکی اور بدی کا دار و مدار وقت پر ہے، اور انسان کے جنت میں جانے کا اور جہنم سے جانے کا دار و مدار بھی وقت کے صحیح استعمال اور وقت کے غلط استعمال پر ہے. اور وقت پورے سے بھی پیدا ہوتی ہے. ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ میں بازار میں جا رہا تھا، ایک انسان برف بیچ رہا تھا، برف فروش. برف بیچنے والے سے مجھے ہجرت ہوئی کہ برف بیچنے کے بارے یوں کہہ رہا تھا: لوگوں، میری زندگی پر مجھ پر رقم کھاؤ، میرے پر ایک ایسا سرمایہ ہے جو میں بیچ رہا ہوں، لیکن تھوڑا تھوڑا ہو کے برف پگھلتا جا رہا تھا. یوں کر کے میری اور آپ کی زندگی ہر دن گھٹتی جا رہی ہے. انسان کسی عمر کو لے کر آیا ہے اور نہ ہی کو پتا ہے، لیکن فرما اللہ کے مبارک تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ میرے امت کی عمریں کتنی، اعمال امتی بین 60 و 70، کہ میری امت کی عمریں 70 اور 60 کے درمیان ہیں. یہ فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم نے. میری امت کی اکثر کی عمریں 60 اور 70 کے بیچ میں، وہ قلیل ما تجاوز عن ذلك، بہت ہی کم دنیا میں لوگ ہیں جو 70 سے پلس جا رہے ہیں، لیکن اس زندگی بڑی گڑبڑ والی ہوتی ہے. آپ بوڑھوں کو جا کے پوچھو، اگر طبیعت برابر نہیں ہے تو زندگی کا ایک ایک دن بڑا مشکل سے گزرتا ہے.
اگر تندرستی ہے تندرستی تو ہے لیکن اگر اولاد نافرمان ہے تو اولاد کے نافرمان ہونے کی وجہ سے بڑھاپا بڑی مشکل سے گزرتا ہے اور اگر بڑھاپے کے اندر اگر بوڑھی امی چلی جائے بوڑھی ماں تو بڑھاپا بڑی مشکل کے ساتھ بہوؤں کے ساتھ گزرتا ہے بچے کو تو وقت ہی نہیں ہے وہ تو ٹائم دے نہیں سکتا ماں باپ کے ساتھ بچے کو تو دنیا دار بنا دیا ہے اور رات کو ایکٹیوا پر بیٹھنے کا شوقین ہے دن میں کاروبار پر جاتا ہے مزدوری میں جاتا ہے جاب پر جاتا ہے باپ کیا کرتے ہیں کیا کرتے ہیں اولاد کو تو بہت قریب ہوتا ہے لیکن اکثر میرے گھر میں پتا میری امت کی جو عمرے کے وہ 60-70 کے درمیان ہے سرا کرتی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے وقت کی اہمیت کو بتانے کے لیے انسانوں کو کہا کہ فلا قیامت کے دن اللہ تبارک فتح وقت کے بارے میں پوچھے گا کہ وقت کتنی بڑی قیمتی چیز ہے امر محمود فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے آدمی کو نصیحت کی کہ پانچ چیزوں کو غنیمت چاہو پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے یہ بتانے خمسا فضل خمس شباب کا فضل حرم کہ جواری کی قدر کر لو بڑھاپے کے آنے سے پہلے پہلے تندرستی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے پہلے اور فرمایا کہ مشغولی کی فراغت کی قدر کر لو مشغولی کے آنے سے پہلے پہلے مال کی قدر کر لو فقیری کے آنے سے پہلے پہلے زندگی کی قدر کر لو موت کے آنے سے پہلے پہلے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے پانچ چیزوں کی نصیحت فرمائی ابھی جتنے بھی ینگ لڑکے بیٹھے ہیں سامنے جتنے بھی جوان ایک نہ ایک دن بڑھاپا ہو رہا ہے تو اللہ کے نبی کی ان باتوں میں بڑی عبرت ہے کہ جوانی کی قدر کر لو بڑھاپے کے آنے سے پہلے پہلے ہماری عمر 10 سال تھی 11 سال تھی 12 سال تھی ابھی ہماری عمر 20 ہو گئی 25 ہو گئی یہ جوانی جوانی ہے جوانی جانے کی ہے جوانی کے بعد یا تو بڑھاپا ہے یا تو موت ہے بہت سے لوگوں کو تو بڑھاپا دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملتا جوانی میں ہی قبر کے کیڑے مکوڑے کے شکار ہو جاتے ہیں اور ان کی خوبصورت جوانیاں قبر کے گڑے کا شکار ہو جاتی ہیں یا تو جوانی کے بعد بڑھاپا ہے یا تو جوانی کے بعد موت ہے کہ جوانی کی قدر کر لو کہ جوانی میں جو تم کام کر سکتے ہو بڑھاپے میں نہیں کر سکتے جب القیامت سے اللہ تبارک مطالعہ زندگی کے بارے میں سوال کرے گا کہ تو قبر کے 3 سوال ہے اور میدان محشر کے 4 سوال ہے لا تزال قدم عبدی یوم القیامہ حتی یسأل عن اربعین جب تک بندہ میدان محشر میں 4 سوالوں کے جوابات نہیں دے گا تب تک میدان محشر کی گرمی اسے نہیں بٹے گی پسینے سے شرابور ہوگا نفسی نفسی کے حالت میں ہوگا پہلا جو اللہ سوال کرے گا ان عمری کی فی ما افلح تم نے اپنی زندگی کو کہاں لگایا عمر کے بارے میں سوال ہوگا یہ ہماری 17 سالہ اور 70 سالہ جو ہماری عمر ہے 60 سال جو ہماری عمر ہے ان عمر کے بارے میں اللہ تعالیٰ پوچھے گا تم نے اپنی عمر کو کہاں لگایا تمہارا بچپنا کیسا گزرا تمہاری جوانی کیسے گزری تمہارا اجڑپن کیسے گزرا تمہارا بڑھاپا کیسے گزرا یہ سوال کا جواب اللہ کے سامنے ہمیں دینا پڑے گا ایک پیپر ہے اس پیپر کے جوابات کی تیاری کے اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے نمبر 2 کا سوال اللہ مستقل جوانی کے بارے میں کرے گا حالانکہ عمر میں جوانی آ گئی بے عمر میں جوانی ہے اکثر اس کا جوانی کا ہوتا ہے 40 سال کی آدمی کی عمر پختہ ہوتی ہے جہاں نبی کو اللہ نے 40 سال کی عمر میں نبوت دی آدمی کی عقل 40 سال کی عمر میں کامل ہو جاتی ہے اور جس آدمی کو 40 سال کی عمر کے بعد بھی اگر عقل نہیں آئے تو پھر بے وقوف رہے گا ہمیشہ 40 سال کی عمر میں آدمی کی عقل پختہ ہو جاتی ہے جسم بھی پختہ ہو جاتا ہے تو جوانی کے بارے میں مستقل سوال کرے گا ہر شباب ہی فی معاملہ ہو اے میرے جوان تم اپنی جوانی کو کہاں لگائے اپنی جوانی کن کی چیز ہے جوانی کے سجدے اور جوانی کی عبادت جوانی میں راتوں کا رونا اور جوانی میں اپنے جسم کو اللہ کی نافرمانی سے بچانا اپنی آنکھوں کو غلط دیکھنے سے بچانا اپنی شرمگاہ کو بدکاری سے بچانا اپنے بدن کے سارے اعضاء کو اللہ کی نافرمانی سے بچانا آنکھیں نیچے گر رہی ہو کان قرآن سن رہا ہو زبان میٹھی میٹھی باتیں دین کی بول رہی ہو ہاتھ اچھی طریقے پر چل رہے ہو اور ہمارے پیر مسجدوں کی طرف آ رہے ہو اللہ کی دین کی مجلسوں میں ہمارے قدم اٹھ رہے ہو میرا کرم بھی میری طلب بھی انہی کے کرم کا صدقہ ہے قدم اٹھتے نہیں اٹھائے جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قدم اٹھائے جاتے ہیں پھر جوانی کے بارے میں مستقل سوال ہوتا ہے حضور نے فرمایا جوانی کی قدر کر لو بڑھاپے کے آنے سے پہلے پہلے ان بوڑھوں کو جا کر پوچھو کہ مسجد میں آنا ہوتا ہے تو بیٹے کا انتظار ہوتا ہے کتنے لوگوں کی جوانی میں گھٹنے پیر ہو گئے ان کی کمریں جھک گئی ان کے سروں کے بال سفید ہو گئے
ان کو وقت پر کھانا نہیں ملتا، ان کو وقت پر رات کو پانی کی بوتل نہیں ملتی. جوان لڑکا کمرہ بند کر کے بیوی کے ساتھ ہو جاتا ہے اور گرمی کے خطرناک موسم میں بوڑھا باپ پانی سے ترس رہا ہوتا ہے، لیکن ہمت نہیں ہوتی کہ دروازے کو کھٹکھٹا کر بیٹے کو ڈسٹرب کرے. یہ بوڑھے ماں باپ کی ہمت نہیں ہوتی، یہ بڑھاپے کی زندگی ہے. اس اللہ کے نبی نے بڑھاپے کی ایسا بڑھاپا جو انسان کو کمزور کر دے، حضور نے پناہ مانگی اور جوانی کی موت سے بھی پناہ مانگی اور اچانک کی موت سے بھی پناہ مانگی. جوانی ہو، دینداری والی جوانی ہو، تو آپ نے فرمایا جوانی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے کرے. پھر میرے نبی نے فرمایا تندرستی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے کرے. اکثر لوگ ابھی تندرست ہے ماشاء اللہ، لیکن جتنے تندرست ہیں ان کو بیماری آنے والی ہے. یہ بات یاد رکھنا، ہر صبح کے بعد شام ہوتی ہے، ہر عروج کے بعد زوال ہوتا ہے، بیماری اچانک آ جاتی، انسان کو پتا نہیں ہوتا. اکثر لوگ دنیا میں آپ کو ایک انسان ایسا نہیں ملے گا کہ جس کو تندرستی کے بعد بیماری نہ آئی ہو. محمد عالمی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم اتنا سخت بخار میرے نبی پر ہوتا تھا کہ میرے نبی پر جو رضائی ہوتی تھی وہ رضائی بھی گرم ہو جاتی تھی. اتنا آپ کو سخت بخار آپ کو ہوتا تھا اور آپ کے پیروں میں چلنے کی طاقت حضور کو نہیں ہوتی تھی. تو ہر بیماری کے بعد، ہر تندرستی کے بعد غلط بیماری ہے. اس سے میرے نبی نے فرمایا کہ تندرستی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے کرے. تندرستی میں تم دن میں 1000 رکعت نفل پڑھ سکتے ہو، 500 نفل پڑھ سکتے ہو، اللہ کے راستے میں 7 مہینہ اور 4 مہینہ اور چلی میں جا سکتے ہو، دین کی محنت کر سکتے ہو، پیدل سفر کر سکتے ہو، بیت اللہ میں جانے کے بعد پیدل حج کر سکتے ہو، تم پیدل عمرہ کر سکتے ہو، لیکن پھر بیماری کے آنے کے بعد تم کچھ نہیں کر سکتے. آج بہت سے جوان بیمار ہیں، جوانی میں کینسر کے مریض ہیں، جوانی میں آنکھیں چلی گئی، جوانوں میں گردے کیڑے یا پیڑ ہو گئی، ان کی آنکھیں برباد ہو گئی، ان کے بدن کی عادت ایکسیڈنٹ کی بنیاد پر ختم ہو گئے، ٹوٹ گئے، قدم قدم پر پانی پینے اور کھانے پینے کے محتاج ہو گئے. یہ بیماری آتی ہے. اس اللہ کے نبی نے فرمایا تندرستی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے. پھر میں نبی نے فرمایا مالداری کی قدر کر لو غریبی کے آنے سے پہلے پہلے. یہ بات یقینی ہے، زندگی میں انقلاب ہوتا رہتا ہے. بہت سارے امیر اور بہت سارے امیر کبھی بھی فقیر بن کے دنیا سے گئے ہیں، جن کا بہت بڑا دنیا میں نام تھا، جن کی ایک پوزیشن تھی معاشرے میں، سوسائٹی میں جن کا ایک اسٹیٹس تھا، ایک مقام تھا، کوئی ایسی خدائی طرف سے وبا آ گئی کہ انسان فقیر بن کے دنیا سے گیا اور ان کی اولادوں کو بھیک مانگنا پڑا. ان کی اولادیں زکات کھا رہی ہیں، زکات دینے والا باپ خود ان کی اولادیں زکات کے مستحق ہوئی. مال تو آنے جانے والی کی ہے، آج مال میرے پاس ہے، کسی اور کے پاس مال چلا جائے گا. ابھی تمہارے پاس مال ہے تو مال کو خرچ کرو. اللہ قرآن کریم مالداروں کو ترغیب دے رہے ہیں، ہم نے تم کو جو رزق دیا، رزق دیا ہے، اس رزق کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اس کے پہلے کہ تم پر موت کا حملہ ہو جائے. اگر تمہاری موت آ جاتی ہے اور تم نے مال کا استعمال غلط جگہوں پر لگایا، غلط جگہوں پر، شادیوں کے رسم و رواجات پر، اور غلط فضول خرچی میں مال کو استعمال کیا، جب آپ اللہ کے رب میں پکڑ کرے گا تو بندہ کہے گا رب لولا اخرتنی الى اجل قریب، اللہ صرف ایک بار مجھے دنیا میں جانے کا موقع دے. فانصدق میں اتنا صدقہ کروں گا کہ دنیا دیکھے گی، واکن من الصالحین، اور میں تیرے نیک بندوں میں شامل ہو جاؤں گا. تو اللہ کی طرف سے آواز آئے گی ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، جب انسان کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو انسان کو کبھی دین نہیں دی جاتی. واللہ خبیر بما تعملون، اور پروردگار عالم تیرے رات کے عمل سے بھی باخبر ہے اور تیرے دین کے عمل سے بھی اللہ تعالیٰ باخبر ہے. اور میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اگر تمہارے پاس کچھ مال و دولت ہے، کچھ پیمنٹ ہے، تو اس کی قدر کر لو فقیری کے آنے سے پہلے پہلے. پھر اللہ کے نبی نے آگے فرمایا فرصت کی قدر کر لو مشغولی کے آنے سے پہلے پہلے. ہمارے پاس ابھی ٹائم ہے، ابھی ہم نائٹ ڈیوٹی ہماری نہیں ہوتی، ہم مغرب کی نماز اپنے گھروں پر بیوی بچوں کے ساتھ پڑھتے ہیں، ہمارے پاس فرصت ہے، لمبی لمبی نمازیں پڑھ سکتے ہیں، اللہ کی دین کی طرف قربانی دے سکتے ہیں، لمبے لمبے سجدے کر سکتے ہیں، اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھ سکتے ہیں، درس قرآن میں، درس حدیث میں بیٹھ سکتے ہیں. فرمایا قدر کر لو مشغولی کے آنے سے پہلے پہلے. بے انسان مشغول ہونے کے بعد انسان چاہتا ہے ایک دن بھی اللہ کے راستے قربانی نہیں دے سکتا، بلکہ نماز کے پڑھنے کا جی چاہنے کے باوجود گراہوں کا اور گاہکوں کا اور کسٹمر کا دکانوں پر اتنا ہجوم ہے
کہ انسان کو نماز پڑھنے کے لیے نوبت نہیں آتی، پھر سرکار مدینہ فرمایا کہ وقت کی قدر کر لو، مجبوری سے آنے سے پہلے سے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی جس میں اکثر لوگ دھوکے کی حالت میں، دو نعمتیں نعمتان مغبوض فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ، یہ دو نعمتیں ایسی انسان کے پاس ہیں اکثر لوگ اس میں دھوکے میں ہیں، الصحت والفراغ، ایک تندرستی اور ایک انسان کے پاس فراغت کا مطلب. تندرستی کی نعمت لوگ دھوکے میں ہیں، اچانک بیماری آ جاتی ہے اور ایسی بیماری لگ جاتی ہے انسان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. اور ابھی ہمارے پاس فراغت کا وقت ہے تو فراغت کے وقت کے ہمارے پاس قدر نہیں ہے. میرے نبی نے فرمائی اس نعمت سے بھی لوگ دھوکے میں ہیں. اور آخری بات اللہ کے نبی نے فرمائی، زندگی کی قدر کر لو، حیات کا قول قبل موت، زندگی کی قدر کر لو موت کے آنے سے پہلے پہلے. موت کے بعد کے لاکھوں سجدے اور موت کے بعد کی لمبی لمبی نمازیں انسان کو کوئی کام نہیں دے گی. موت کے پہلے ایک سجدہ اور ایک رکو اور ایک روپیہ اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا اور ایک دن اللہ کے راستے میں لگانا، یہاں کا ایک سبحان اللہ وہ حد پہاڑ سے بڑا ہے، الحمدللہ وہ حد پہاڑ سے زیادہ اجر ہے، لا الہ الا اللہ کا ثواب وہ حد پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. یہ تمہارا سبحان اللہ، تمہارا الحمدللہ، یہ کام آئے گا موت سے پہلے پہلے. تو حضور فرماتے زندگی کی قدر کر لو موت کے آنے سے پہلے پہلے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ان تمام احادیث انسانوں کو وقت کی اہمیت بتاتے ہیں کہ وقت کتنی بڑی اہمیت کی چیز ہے. والحاضر زمانے کی قسم، اللہ زمانے کی قسم کھا کر انسانوں کو بتاتے ہیں کہ دنیا کی دنیا میں جو تمہارے پاس جو ہے وقت جو ٹائم ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے اور ایک ایک دن کے تمہارا وقت کم ہوتا جا رہا ہے. ہمارے اسلامی معاشرہ دن کا دن بگڑتا جا رہا ہے. اب ہمارے سال کم ہو رہے ہیں. جب نیا سال شروع ہوتا ہے تو جیسے نیا سال شروع ہوتا ہے تو لوگ فوراً نعرے لگاتے ہیں، ہیپی نیو ایئر کی صدائے کرنے لگتی ہیں، میسج کرتے ہیں، کارڈ چھپاتے ہیں، دعوتیں ہوتی ہیں، تقریبات ہوتی ہیں، بھائی یہ سارے کے سارے اسلامی عقائد کے خلاف ہیں، اسلامی رسومات کے خلاف ہیں. ہم کیسے مبارکبادی دے سکتے ہیں؟ یہ کتنا بدترین انسان ہوگا جو اپنی زندگی کی 40 سال عمر کو لے کر آیا ہو اور زندگی کے 60 سال عمر کو لے کر آیا ہو، 1 جنوری کو یا 1 محرم کو اس کا سال ایک ختم ہو چکا. آدمی کو سوچنا چاہے میری زندگی کے 40 سال میں 1 سال میرا کم ہو گیا. میں آپ کو مثال دے کر سمجھاؤں، ایک انسان کو پھانسی کی سزا حکومت نے سنائی ہے، اس کو احمد آباد سے دہلی لے جایا گیا اور دہلی کی عدالت میں پیش ہونے کے بعد اس کو پھانسی کا حکم ہے. اب اس کو احمد آباد سے بٹھائے گا ہر کڑی کہنا کر، ہر اسٹیشن پر تو اس کو مبارکبادی دے گا کہ بھائی آپ کو سنی جا رہی ہے، مبارکبادی مبارکبادی مبارکبادی. کتنے ہمارے نوجوان انگریزی پڑھ پڑھ کر اور یورپ کا کلچر ہمارے گھروں میں اور ہمارے معاشرے میں ایسا جاگ ہوتا ہے دہر کی طرح کہ مسلمان نوجوانوں کو پتہ نہیں ہوتا. جس طریقے پر یہ نیو ایئر اور جنوری 31 کی جو دسمبر کی جو رات ہوتی ہے، جس طرح غیر مسلم یہود و نصارہ جس کے منتظر ہوتے ہیں، آج کا مسلمان نوجوان اور مسلمان نوجوان لڑکی آدھی اس رات کی منتظر ہوتی ہے. زندگی ہماری کم ہو رہی ہے. شاید اسلامی مہینہ ہو محرم الحرام جو ہماری اسلامی سال کی ابتدا ہے، یہ بھی اسلامی مہینہ تو نہیں ہے لیکن غیر اسلامی مہینہ بھی نہیں ہے. ایسا نہیں کہ جو اسلامی مہینہ نہ ہو وہ غیر اسلامی مہینہ ہو سکتا، ایسا نہیں ہے. جنوری بھی اللہ کا بنایا ہوا ہے، محرم الحرام بھی اللہ کا بنایا ہوا مہینہ ہے. محرم الحرام یہ چاند کے حساب سے چلتا ہے اور جنوری یہ سورج کے حساب سے چلتا ہے. وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ حُسْبَانًا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، سورج کے اپنے رفتار پر چلتا ہے، چاند کے اپنے رفتار پر چلتا ہے، لیکن ہمارے بزرگوں نے ہمارے اسلاف نے چاند کی تاریخ کو جو ترجیح دی ہے اس کی مستقل الگ سے ٹاپک الگ سے اس کا بیان ہے کہ چاند کو ترجیح کیوں دی ہے. لیکن مسلمانوں کا اسلامی مہینہ جو شروع ہوتا ہے محرم الحرام شروع ہوتا ہے. آپ صحابہ کی زندگی پڑھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں گے اور اسلامی تعلیمات کو دیکھیں گے تو اسلامی مہینہ کی ابتدا ہوئی یا جنوری کی ابتدا ہوئی، کبھی بھی کسی نے کبھی نئے سال کا جشن نہیں بنایا. آج ہمارے ملک میں اور آج ہمارے شہروں میں جب سال کی ابتدا ہوتی ہے، جنوری کا پہلا دن ہوتا ہے اور جب 31 کی رات ہوتی ہے، تو میرے بھائیوں پورے پورے شہروں میں کمکم میں سجائے جاتے ہیں اور بجلیاں جلائی جاتی ہیں، کمکم میں سجائے جاتے ہیں اور دنیا کے تمام 80 قسم کے نوجوان 31 کی رات کے 12 بجے کے منتظر ہوتے ہیں. جیسے رات کے 12 بج جاتے ہیں اور 1 منٹ ہوتی ہے لوگ مبارکبادی دیتے ہیں، کیک کاٹتے ہیں،
سالگرہ بناتے ہیں، آتش بازیاں شروع ہو جاتی ہیں، ہر جگہ پٹاخوں کی آوازیں گلیوں میں، محلوں میں، عام گزرگاہوں میں اور عام راستوں میں مسلمان غیر تو غیر مسلمانوں کے جوان لڑکے پٹاخے پھوڑتے ہیں، آتش بازی شروع ہو جاتی ہیں اور کیک کاٹا جاتا ہے، اور نامعلوم اتنی گندی حرکتیں ہو رہے میرے بھائیوں کہ مجھے کہتے بھی شرم آتا ہے۔ مستقل ہوٹلوں کی بکنگ کی جاتی ہے، ہوٹلوں کی بکنگ کی جاتی ہے، اور اس وقت ہوٹلوں کا اصول ہوتا ہے کہ آپ جوڑے کو بھی اندر داخل کیا جائے گا، اکیلے انسان کو ہماری ہوٹل میں اور ہمارے ہال میں اس کو انٹری نہیں کی جائے گی۔ تو میرے بھائی فرینڈ کلچر اور عجیب عجیب طرح کا میں آپ کو کیا بتاؤں، لڑکیوں اور لڑکیاں کا غلط بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کا کلچر عام ہوتا جا رہا ہے۔ نوجوان لڑکے نوجوان لڑکیاں تاریخ پہلے سے بکنگ کی جاتی ہیں، اندر جانے کے بعد شراب نوشی اور جوانی اور بھرپور مستیاں ہوٹلوں میں کی جاتی ہیں، اور زندگی کا جب پہلا دن اور سال کا جب پہلا دن، بلکہ بہت سے مسلمان نوجوان لڑکے کبھی زندگی میں شراب کو ہاتھ نہیں لگایا، اس دن پہلی مرتبہ شراب پیتے ہیں، کبھی سٹا نہیں کھیلا اس دن سٹا کھیلتے ہیں، کبھی زندگی میں ناچے نہیں تھے اسی رات کو لوگ ناچتے ہیں، لڑکیوں کے ساتھ مجلس عام کی جاتی ہیں، آتش بازی کی جاتی ہیں۔ انسان کے ساتھ اگر پہلا دن گناہوں میں گزرے گا تو اس کے حال اچھا گزر سکتا ہے؟ ہماری بیٹیاں گھروں کے اندر اچھے اچھے کپڑے پہن کر تھکی پھٹکے کی رات کو گھر سے نکلتی ہیں، ابا بھی دیکھ رہا ہے، امی بھی دیکھ رہی ہے، بیٹی کہاں جا رہی ہے، بہو کہاں جا رہی ہے۔ نوجوان لڑکیوں پر وحشتناک قسم کے بیڑیوں کی تیز نگاہیں ان کے نرم نازک جسم کو میرے بھائیو ایک بیڑیے کی طرح ان کے جسم کو نوچتے ہیں، ان کی غلط نگاہیں ہماری بیٹیوں پر پڑتی ہیں، لیکن چونکہ ہماری غیرت ختم ہو چکی ہے، یہ کلچر مسلمانوں کا نہیں ہے، یہ تو یہودیوں کا کلچر ہے، یہ تو نصارہ کا کلچر ہے۔ اور فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خالف الیہود والنصارہ، یہود کے طریقوں کی مخالفت کرو، نصارہ کے طریقوں کی مخالفت کرو۔ فلسطین کے بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ان بچوں کو ماؤں سے جدا کیا گیا، ان کے باپوں کو بچوں سے جدا کیا گیا، ان کے تن کو تن سے جدا کیا گیا، ہزاروں نوجوان اور ہزاروں بچیاں دنیا سے چلی گئی، وہی یہودی وہی نصارہ، ہم ان کو اپنا ہم ان کے کلچر کو فالو کرتے ہیں، ہم ان کی زندگی کو ان کے کلچر کو ہم بناتے ہیں۔ میں اور آپ اللہ کے نبی کے سامنے کیا وہ دکھائیں گے؟ ہم تو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں۔ مستقل فرقہ پرست تنظیمیں زمینی طور پر محنت کر رہی ہیں کہ مسلمانوں کی بچیاں غیروں کے ہاتھ میں آوے، اور غیر مسلم نوجوان ایسے وقت تک انتظار کرتے ہیں کہ تھر سے سردی پشت کی رات کے پہلے پہلے مسلمان بچوں کو کسی طرح اپنے جال میں پھنسا کر ان کو اپنے قریب کر دیتے ہیں، پھر وہ لڑکیاں نوجوان لڑکیاں ان نام لحاظ غیر مسلم نوجوانوں کے عشق میں مبتلا ہو کر، آپ نے خود سنا ہوگا، اسلام سے مرتد ہو جاتی ہیں۔ مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والی بچی غیروں کے قبرستان میں دفن ہوتی ہے، بلکہ اس کو چڑھایا جاتا ہے۔ اس لیے ہم اپنے اولادوں پر نظر کریں، ہماری اولادیں کہاں جا رہی ہیں؟ یہ مسلمانوں کا کلچر نہیں ہے۔ مستقل لوگ اس سے تھرٹی فرسٹ کی رات، یہ تو ہم نے بولنا ہی شروع کیا، یہ تو شروع کہاں سے ہوا؟ اس کو پہلے تو جانتا بھی نہیں تھا، بلکہ اس کا باقاعدہ آغاز 19ویں صدی میں شروع ہوا۔ یہ برتن اور انگلینڈ کے نوجوان عیسائی نوجوان اکثر ان کی زندگی کا حصہ سمندری جہازوں میں گزرتا تھا، اکثر زندگی کا حصہ تو سمندر کے تھکا دینے والے سفر کی وجہ سے وہ لوگ تھک جاتے تھے، تو اپنی زندگی کی ڈسٹینس کو بنانے کے لیے وہ کیا کرتے تھے، جہازوں میں کچھ ڈسٹینس کا سامان بنا لیتے تھے، جہاز کے اندر کیا کرتے تھے، وہاں بتیاں لگاتے تھے، روشنیاں لگاتے تھے، اور آہستہ آہستہ وہ کیا کرتے تھے، وہاں شراب پیتے تھے، دوسروں کو شراب پلاتے تھے، رقص و سرور کی محفلیں سجاتے تھے۔ یہ تقریباً 40 سالوں تک کہ ایک مرتبہ دھرتی پشت کی رات، اور دھرتی پشت کی رات کے پہلے ان تمام نوجوانوں نے ارادہ کیا کہ اپنے جہاز کے ہال کو اور جہاز کے کمرے کو بالکل سجایا جائے، سنوارا جائے، یہ چلتا تھا۔ اور ایک مرتبہ جب دھرتی پشت کی رات ان لوگوں نے منانا شروع کیا، اور جونیئر جو آفیسر تھے ان سینئر آفیسروں کو یوں کہا کہ ہم اپنے شہر سے بہت دور رہتے ہیں، گھروں سے بہت دور رہتے ہیں، تو ہم کو ایک ایسی رات کو منانے کا اہتمام کرنے کی آپ ہمیں اجازت دو، اور ایسے وقت میں سمندر کے کناروں سے لڑکیوں کو لایا گیا، لڑکیوں کو لایا گیا۔ اب جیسے کہ رات کا وقت ہوتا تھا،
وہ لوگ شراب پیتے تھے ناچتے تھے اور 31 تک جیسے ہی 12 بجتے تھے 12 بجتے ہی ایک دوسرے کو مبارک بازی دیتے تھے شراب کا دام ان کو پلاتے وہ خود بھی پیتے تھے یہ تسلسل چالو تھا یہاں تک انہوں نے 31 تک رات کو 12 بجے بتیوں کو بجانا شروع کیا کہ پھر تمام کے تمام نوجوان لڑکے اکتوبر سے وہ ستمبر تک انتظار کرتے کبھی یہ رات آئے گی میرے سے پلاننگ بنتے تھے اور بکنگ لڑکیاں بکنگ ہوتی تھی اور جیسے ہی 31 تک رات ہوتی تھی لائٹ بجا دی جاتی تھی اور اس وقت میں لڑکیاں اور لڑکیاں گندے کام اور گندے حرکتیں کرتے تھے جیسے روشنی فوراً جب روشنی ختم ہو کر جب روشنی بجا دی تھی جب روشنی کو دوبارہ چالو کر دیا جاتا تھا تو روشنی کو بجانے والا اور آواز دیتا ہیپی نیو ایئر یو کر کے ان کو تمام کو سزا دیتا تھا اور جب یو کر کے کلچر عام ہوتا چلا گیا اور یہودیوں نصارہ کا ایک مذہب بن گیا ان کا دیکھ لیے کہ مسلمان نوجوان کو ان کے ساتھ جا رہا ہے میرے بھائیو آپ کو پتا نہیں کل ہی کا میسج ہے ہمارے یہاں کے 50 لڑکے اور 50 لڑکیوں نے ووٹے بکنگ کرا دیے مسلمانوں کے علماء پریشان ہیں ماں باپ کو کچھ پتا نہیں رات کو ہوٹلوں پر بیٹھنا ہمارا شیوا بن چکا ہے اولادیں کہاں جا رہی ہیں جوان لڑکے کہاں جا رہے ہیں نوراب اللہ کے نبی کو کیا منہ دکھائیں گے جس نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دین کو چمکانے کے لیے آپ نے کتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں ان یہودیوں نے میرے نبی کو تکلیف پہنچائی میرے نبی کے سینے کو میرے نبی کے سینوں پر تیر مارے ہیں آج ہم ان کو کلچر ہم کو پسند ہے ہمیں اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے کہ زندگی کا دن ہمارے کب ہوتے جا رہے ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے بلکہ اسلامی تعلیمات تو کیا ہیں اسلامی تعلیمات تو یہ ہیں کہ جب بھی ہر مہینے کا چاند کیونکہ ہمارا پورا حصہ چاند پر ہے رمضان بھی چاند پر ہے عید بھی چاند پر ہے ہمارے حج کے مہینے بھی چاند پر ہیں کہ جب چاند دیکھو تو یہ دعا پڑھو اللہم اجعل له علینا بالحمد والایمان والسلامت والاسلام یا اس مہینے کو امن والا بنا دے سلامتی والا بنا دے بلکہ سال کی ابتدا پر تو ہمیں ڈرنا چاہیے میری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا میں نے کیا کھویا میں نے کیا پایا میں نے کیا کھویا میں نے کیا پایا یہ خوشی منانا اور مبارکبادی دینا ابھی سے نوجوان لڑکے موبائلوں پر اعتماد کر رہے ہیں بدترین کتنا اللہ کو دکھ ہوتا ہوگا اور کتنے اللہ ناراض ہوتے ہوں گے اور میرے نبی کو کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا تم لوگ جو پہلے جس سے یہودیوں اور نصارا نے جو گناہ کے کام کیے ہیں تم قدم قدم پر ان کے ساتھ چلو گے جس طرح جوتا ایک دوسرے جوتے کے قریب ہوتا ہے تم ان کی نقالی کرو گے جہاں تک کسی یہودی نے اپنی ماں سے زنا کیا ہوگا میری امت کا نوجوان بھی اپنی ماں سے زنا کرے گا اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرماوے جسے میرے بھائیو اپنے گھر کو سنتوں میں ڈالنے کی ضرورت ہے اور اپنی اولادوں کی بھی تربیت کی ضرورت ہے نوجوان گھر کے کھلے عام راتوں کو گھوم رہے ہیں جتنی بھی چائے کی لاریاں ہیں رات کو آباد ہو رہی ہے ارے 2 بجے تمہارا لڑکا گھر پر نہ آئے ماں کو نیند کیسے آتی ہے اور باپ کو نیند کیسے آتی ہے اور جب شادی کی محفلیں ہونے لگتی ہیں ہماری جوان جوان لڑکیاں سر سے 2 پٹے اتار کر شادیوں کے ہالوں میں کھانے جاتی ہیں اوپر میک اپ کرتی ہیں باپ بھی ساتھ میں ہوتا ہے اور ماں بھی ساتھ میں ہوتا ہے شرم کا جنازہ گھروں سے نکل چکا ہے کہ ہمیں اللہ کا ڈر نہیں ہے میری جوان بیٹی کو میں نے کس نعمت سے پالا تھا جو اس کے پوچھ کے چہرے پر میک اپ لگا کر برسرے بادام سر سے دوپٹہ اتار کر شادی کے ہال میں انٹری کر رہی ہے ماں کو پتا ہے باپ کو پتا ہے اور شادی شدہ لڑکا ہال میں کھڑا کرتے ہیں ماں کا اس کا دلہا اور دلہن دونوں کھڑے ہوتے ہیں تمام آنے والے لوگوں کے اس پر نظریں پڑتی ہیں ماں باپ کو حیرت کا جنازہ نکل چکا ہے میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی فاطمہ انتقال کا وقت قریب ہے اب انتقال کا پتہ چلا اللہ کی طرف سے اپنی فاطمہ کو فرمایا کہ میں یہ غسل کر رہی ہوں کپڑے پہن لیے فرما کی دنیا سے جا رہی ہوں 24 سال کی عمر میں اللہ کی پیاری ہو گئی مجھے دوبارہ غسل مت دینا اور مجھے رات کے وقت میرے جنازے کو اٹھانا آج تک کسی مدینے کے صحابی نے مجھے دیکھا نہیں ہے رات کو جب جنازہ اٹھا جائے گا تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ نبی کی بیٹی کا قد چھوٹا تھا یا نبی کی بیٹی کا قد بڑا تھا یا نبی کی بیٹی فاطمہ موٹی تھی یا پتلی تھی اے میرے نبی اپنی بیٹی فاطمہ کا سیرت بتا کر امت کی نوجوان لڑکیوں کو بتایا ہے لیکن اولادوں کو بگاڑ ہمارے ماں باپ ہے آپ مت سے کوئی سوارا ہے ہم نے زمانے کا کلمہ پڑھا ہے ہم نے تو محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم تو اپنے گھروں میں اللہ کے نبی کی سنتوں کو زندہ کریں گے ابھی دیکھو کل کی رات پرسوں کی رات تم ریور فرنٹ پر جا کر دیکھو ہمارے شہر کو پیٹا سجایا جا رہا ہے مستقل مغرب کے وقت کھلا بدکاریاں ہو رہی ہے
ہمارے بھی بچے ہوتے ہیں اور ہماری بچیاں ہوتی ہیں. ہم سب کو پتا ہے ہماری مسجد کے آگے لوگ آ رہے ہیں, ان کو یہاں سے بھگایا جا رہا ہے, سمجھا سمجھا کر بھگایا جا رہا ہے. تم لوگ مسجد کے آگے بھی تم نہیں بچتے. میرے بھائیو, اپنی اولادوں پر کڑی نظر رکھو اور اپنے اولادوں کی جتنی تربیت کرو. میرے نبی امت کو ایک کلچر دیا ہے اسلام, اور اسلام اس ملک کے اسلام اس سراط مستقیم ہے. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. میرے نبی نے فرمایا اسلام کا طریقہ وہی میرا سیدھا راستہ ہے. تم لوگوں کی باتوں کو سن کر اور یورپ کا کلچر اپنے گھروں میں نہ لاؤ. میرے بھائیو, آج ہماری بچیاں سر کے دوپٹے اتار چکی ہیں. ہمارے نوجوان لڑکوں کے بالوں تو دیکھو, ان کی زندگی تو دیکھو, کتنا بڑا سورج کے مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہے اور دنیا کے انسانوں کو اڈان کر کے کہتا ہے یہ نوجوانوں, اگر تم نے مغرب کے نوجوانوں کی نقل کی اور نوجوان لڑکیوں نے مغرب کی بچوں کی نقل کر کے اپنے سر سے دوپٹے اتار دیے, اپنے کپڑوں کو ململ کی طرح بارش کر دیا, تمہارے اندر کا بدن بہت دکھتا ہے, باپ جانتا ہے میری بیٹی جا رہی ہے کتنے فٹ کپڑے پہنے ہیں. حضور نے فرمایا بہت ہی کپڑا پہننے والی قیامت کے پہلے پہلے بغیر کپڑوں کے دکھے گی. نوجوان لڑکوں کو کپڑے پہن کر اپنی طرف مائل کرے گی اور خود بھی مائل ہوگی, اللہ ان پر جنت کو حرام کر دے گا. میرا اللہ ان پر توجہ نہیں فرمائے گا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی, کپڑا پہننے والی بغیر کپڑے کے کیسے ہوگی؟ اس کی تشریح فرمائی اتنے فٹ لڑکیاں کپڑے پہنے گی کہ ان کا بدن کا نصیب و فراز باہر دکھائی دے گا. جب وہ گلی میں چلے گی اور راستوں میں چلے گی, محلے کے نوجوان شہوت بھری نگاہوں سے بچیوں کو دیکھیں گے اور وہ اپنی طرف مائل کریں گے نوجوان لڑکے اور خود نوجوانوں کی طرف مائل ہوگی. اور ایک ترجمہ فرمایا اتنے باریک کپڑے پہنے گی تو ان کے بدن کی جسم کی کھال باہر دکھائی دے گی. بھائیو, ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ شادی مسلمانوں کی شادی ہوتی ہے, کشمیریوں کی شادی ہوتی ہے. دن بدن ہمارا کلچر یورپ کی طرح آ رہا ہے. ایک وہ دن آئے گا میرے بھائیو کہ اپنے سر کو نیچا کرنا پڑے گا. اور تمہارا بیٹا, اگر ہم نے ہمارے گھروں میں یورپ کے کلچر کو ہم نے برقرار رکھا, تو پھر یورپ کے نوجوان جس طرح بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں بھیج دیتے ہیں, ہمارے جوان لڑکے گھر سے دھکے مار کر کیونکہ لڑکی وہ عشق میں مبتلا ہو کے گھر میں لڑکی کو لائے گا, وہ ماں باپ کی خدمت کرنے والی نہیں ہوگی, وہ ادھر ادھر گھومنے والی ہوگی. پھر کیا ہوگا؟ ماں باپ کو گھر سے نکال کر اولڈ ہاؤس میں ڈال دیا جائے گا. اور یہ پھر مسلمانوں کے اندر بھی شروع ہو چکی ہے. جیسے میرے بھائیو, اللہ کے واسطے ہم اپنی ذاتوں پر رحم کھا کر یہ آنے والے سالوں کی مبارکبادی دینے کی ضرورت نہیں ہے. اپنی زندگی کے کیا جنوری کی پہلی تاریخ کو لوگ اسپتالوں میں نہیں ہوتے, ان کے گھروں میں موتیں نہیں ہوتی, ان کے گھروں پر دکھ نہیں ہوتے, کہ خوشی کا دن ہوتا ہے. یہ کون سا کلچر ہمارے یہاں آیا ہے؟ جیسے میرے بھائیو, یہ عام دنوں کی طرح دن ہیں. ہم تو اپنی زندگی کا جائزہ لیں, زندگی کا محاسبہ کریں کہ پورا سال گزر چکا, کتنا سویا, کتنا پڑھا, کتنی نمازیں میری چلی گئی, کتنے روزے میرے چلے گئے, میرے ماں باپ کی فرما برداری کیا نا فرمانی کی, زندگی کے میرے کتنے قیمتی دن گناہوں میں گزر گئے. آدمی کا جائزہ لے کر ایک مستقل لائق عمل بنا کر آئندہ پورا سال زندگی کو صحیح گزارنے کی کوشش کرنے کا ارادہ کرے. اللہ تعالیٰ ہم تمام ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو, آج کے دن عشاء کی نماز کے بعد یہ ہمارے امبر ٹاور کی مجھے فاطمہ مسجد ہے, اس میں اتنا پروگرام رکھا گیا ہے. آپ حضرات گزارش ہے کہ آپ خود بھی پہنچیں اور نوجوانوں کو پہنچانے کی فکر کریں. عشاء کی نماز کے بعد 8:15 بجے کے بعد انشاءاللہ پروگرام اس کے بارے میں انشاءاللہ وہاں ہوگا. اللہ تعالیٰ تمام کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے.